बिस्मिल्लाहिर्रहमान अर्रहीम। मुसलमानों के माबैन दावत और तबलीग का एक तरीका था तालीम, जो हमने पढ़ लिया। दूसरा तरीका है अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर। अमर बिल मारूफ जो होता है ना, ये होता है कि मसलन गश्त करना मंडी का और देखना कि कोई शराब तो नहीं बेच रहा, कोई कम नाप तोल तो नहीं कर रहा, कोई जली हुई रोटियां तो नहीं बेच रहा, और कोई पेट्रोल थोड़ा बेच रहा हो और लीटर का पैमाना थोड़ा हो और पैसे पूरे ले रहा हो, और कोई ऐसा इलाका तो नहीं कि जहाँ पर गंदी औरतें बैठती हों और लोगों को कहती हों आ जाओ हमारे पास। तो इसको कहते हैं अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, गश्त लगाकर बुराइयों को रोकना। ये शुरू में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ये खुलफा राशिदीन और कोतवाल और कुज़ात, इन लोगों का फरीज़ा होता था, एक पूरा महकमा होता था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद भी चक्कर लगाते थे, और आपने एक दफ़ा मंडी में गए और अनाज का ढेर पड़ा था, उसमें हाथ डाला, हाथ बाहर निकाला तो गीला था हाथ। आपने फरमाया कि ये क्या किया है, ऊपर से खुश्क रखा हुआ है अंदर से गीला है। आपने फिर उसे समझाया। तो इसको कहते हैं अमर बिल मारूफ, और ये इस पर बेशुमार आयते हैं। जैसे दावत पर आयते हैं ना, उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा, ऐसे अमर बिल मारूफ पर बेशुमार आयते हैं। कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। और इसके अलावा तो अमर बिल मारूफ ये एक बुनियादी उसूल और ज़ाब्ता है, हाकिमों के ज़िम्मे भी है, आम लोगों के भी ज़िम्मे है कि वो अपने ज़ुबान से, क़ुव्वत से नहीं, ज़ुबान से हस्ब इस्ताअत वो लोगों को दावत तबलीग करें, नसीहत करें, नेकी का हुक्म दें और बुराई से रोकें। तो मारूफ कहते हैं हर वो काम कि जो पसंदीदा हो दीन में भी और दीन की रोशनी में लोगों के यहाँ भी वो पसंदीदा हो। और मुनकर हर वो काम है कि जो दीन में भी नापसंदीदा हो और दीन की रोशनी में लोगों के यहाँ भी नापसंदीदा हो, उसे मारूफ और मुनकर कहते हैं। तो यानी तालीम थी कि इल्म देना, तरबियत था कि अमल देना, जैसे हमने पीछे पढ़ा है। अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर का मतलब है मुहासबा करना, निगरानी करना, गश्त लगाना, नज़र रखना, इस्लाह भी करना, मोहब्बत भी करना। अमर बिल मारूफ में ये नहीं कि हर वक्त सख्ती करनी है, मोहब्बत से नसीहत भी करनी है। तो ये एक इल्म है, और इसके लिए पूरी मार्फत ज़रूरी है, और पता होना चाहिए कि मशहूर अहकाम कौन से हैं। मसलन नमाज पर ज़ोर देना ज़रूरी है। नमाज के वक्त में अगर कोई बग़ैर वजह के बैठा है, सोया है, खेल रहा है, उसे हुकूमत भी रोकेगी, इदारे वाले भी रोकना, उनको भी चाहिए रोकें। बाद ऐसे अमूर होते हैं जो इज्तिहादी होते हैं। इज्तिहादी अमूर में इनकार नहीं होता, सख्ती नहीं होती इज्तिहादी अमूर में। मिसाल के तौर पर ये जो है तशहुद में उंगली खड़ी करते हैं ना, ऐसे भी खड़ी करते हैं, ऐसे भी करते हैं, और भी एक आधा तरीका है। अब 2, 3, 4 तरीके हैं, कोई बंदा कैसे कर ले, कोई कैसे कर ले, इसमें कोई हर्ज नहीं है, ठीक है। इज्तिहादी अमूर में सख्ती नहीं होती। तो इसी तरह अहले हदीसों के अंदर इज्तिहादी अमूर है। मसलन कुछ कहते हैं रफ़ुल यदैन, कुछ कहते हैं कि जब रुकू के बाद उठें तो हाथ बांध लें सीने पे, कुछ कहते हैं ना बांधें, इसमें सख्ती नहीं कर सकते, ठीक है। इसी तरह कुनूत वितर है, ये वितर में कुछ कहते हैं हाथ उठा लें, कुछ कहते हैं ना उठाएं, तो इसमें सख्ती नहीं हो सकती। हाँ, एक दूसरे की इफ़हाम तफ़हीम के लिए दलाइल का तबादला हो सकता है, हक़ बात भी एक होगी, लेकिन इन मामलात में सख्ती नहीं कर सकते कि ये इज्तिहादी मामलात हैं। लेकिन अगर कोई बंदा नमाज ही ना पढ़े और दाढ़ी मुंडवाना शुरू कर दे और शलवार टखनों से नीचे रखे, ये इज्तिहादी मामलात नहीं हैं, ये मुनकरात हैं।
شرک منکر ہے، بدعات منکر ہیں، معاصی منکر ہیں، نماز کا ترک منکر ہے، زنا منکر ہے، سود منکر ہے، کیونکہ یہ اجتہادی معاملات نہیں ہیں۔ اچھا، اس کے درجے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے ہاتھ سے روکیں، ہاتھ سے نہ روک سکیں تو زبان سے روکیں، زبان سے نہ روک سکیں تو پھر دل سے روکیں۔ یہ 3 درجے ہیں، حدیث شریف ان کی مشہور ہے۔ لیکن ان 3 درجوں کے باوجود مسالے کا ایک خیال رکھنا ہے کہ مسالے و مفاسد کو دیکھنا ہے کہ اگر آپ کی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے معاملہ زیادہ خراب ہو جائے تو آپ کو اس سے بچنا چاہیے۔ اس کی مثال 2 مثالیں بہترین اس کتاب والے نے دی ہیں کہ عبداللہ بن ابی ابن سلول منافق تھا۔ اس نے کئی موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے ساتھ زیادتی کی، دین کے ساتھ زیادتی کی۔ وہ واقعہ مشہور ہے، لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلَّ۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کبھی مارا پیٹا نہیں ہے، کبھی گالی نہیں دی، کبھی سختی نہیں کی۔ کئی دفعہ واضح ہو گیا سب کچھ، لیکن پھر بھی اس کے ساتھ نرمی کی ہے۔ تو ایک وقت تک جو ہے منافقین کے ساتھ آپ نے نرمی کی، خیال رکھا، ان کو نصیحت کی، ان کو ڈھیل دی، ان کو سمجھایا بجھایا۔ لیکن جب آپ قوت میں آ گئے تو اللہ کے احکام جاری ہو گئے کہ وَغْلُظْ عَلَيْهِمْ، اب سختی کرنی ہے۔ تو یہ مسالے مفاسد کا خیال رکھنا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نبی ہونے کے باوجود منافقین کے ساتھ سختی نہیں کی، بلکہ آپ ایک موقع پر ایک بندے نے آیا اور اس نے کہا کہ اے عدل یا محمد، اے محمد عدل کیجئے، نعوذ باللہ۔ اس نے کہا عدل کریں۔ آپ بڑے ناراض ہوئے لیکن اس کو کچھ نہیں کہا۔ بعض صحابہ نے کہا جی ہمیں اجازت دیں، ہم اس کی گردن اڑا دیں۔ آپ نے فرمایا نہیں، گردن نہیں اڑانی۔ تو اسی طرح کمزور ایمان والوں سے بھی آپ نے نرمی کی۔ جیسے واقعی فقہ میں ایک صحابی تھے حضرت سعد بن معاذ۔ انہوں نے کوئی بات کی تو اس کے اندر نہ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ مخلص صحابی تھے، لیکن اس وقت وہ غصے میں آ گئے اور انہوں نے صحیح طرفداری نہیں کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یا حق کے موقف کی۔ آپ خاموش ہو گئے۔ آپ چاہتے تو اس وقت لڑائی چھڑ جاتی، لیکن آپ نے سب کو خاموش کرایا اور آپ نے صبر کیا اور لوگوں کو چھوڑ دیا۔ تو یہ مسالے مفاسد کو دیکھنا یہ ضروری ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے رفق ہے۔ رفق کہتے ہیں کہ نرمی کرنا۔ جو امر بالمعروف کرنے والا ہوتا ہے نا، اس کے پاس قوت ہوتی ہے۔ جیسے باپ ہے، وہ بچوں کو مار بھی سکتا ہے۔ حاکم ہے، بادشاہ ہے، وہ بھی بڑا جتنا مرضی سخت ایکشن لے سکتا ہے۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رفق جس میں ہوگی نا وہ کام خوبصورت ہوگا، اور جس کام میں رفق نہیں ہوگی، سختی ہوگی، وہ کام بدصورت ہوتا چلا جائے گا۔ اس لیے جہاں پر سختی کرنی ہے وہاں بقدر ضرورت سختی کرنی ہے۔ نرمی اصل ہے، سختی بقدر ضرورت ہے۔ مثلا جہاں پر آپ نے گالی دینی ہے تو گالی کا لہجہ کیا ہو، گالی کی صورت کیا ہو، گالی کے لفظ کیا ہوں۔ جہاں ایک گالی دینی ہے وہاں 2 نہ دیں، غیر ضروری گالی نہ دیں۔ جہاں پر آپ گالی سے کام چلا سکتے ہیں وہاں پر اسے تمانچہ نہ ماریں۔ یہ یعنی جہاں بھی ضرورت سے زائد سختی ہوگی وہاں نقصان ہوگا۔ اس لیے اپنی قوت کو بے تحاشا استعمال نہ کریں، یہ امر بالمعروف کا اصول ہے۔ اسی طرح سے جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو ایک یہودی نے کہا السلام علیکم، انہوں نے جواب میں کہا کہ وعلیکم واللعنۃ وغضب اللہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مہلاً یا عائشہ، عائشہ ٹھہر جاؤ۔ اس نے جو کہا ہے تم وعلیکم کہہ دو، بس برابر کی بات ہو جائے گی۔ تم نے آگے سے بہت ساری چیزیں اور شامل کر دی ہیں تو یہ غلط ہے۔ تو اسی طرح سے امر بالمعروف میں اخلاص ضروری ہے، خواہش نفس نہیں ہونی چاہیے۔ جو ہی آپ ضرورت سے زیادہ سختی کریں گے اس میں خواہش نفس شامل ہو جائے گی، اور اللہ تعالیٰ نے اس سے منع کیا ہے۔ جیسے فرمایا کہ فَإِلَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ
انما یتبعون اہواءہم ومن اضل ممن اتبع ہواہ بغیر ہدی من اللہ۔ خواہش نفس کی پیروی یہ راہ راست سے ہٹا دیتی ہے۔ وَلَن تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَىٰ حَتَّىٰ تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَىٰ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ۔ یعنی جہاں بھی ہدایت کی بات ہے وہاں مقابلے میں خواہش نفس کی بات ہے، تو خواہش نفس سے پرہیز کرنا دعوت اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا لازمی جز ہے۔ تو یہاں پر یہ موضوع ہمارا ختم ہوتا ہے، مختصر سا موضوع ہے، پورا ہو گیا ہے۔